बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक सॉल्यूशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि फ़िरौन कौन था। फ़िरौन का जिक्र कुरान में बनी इसराइल के किस्से में आता है। फ़िरौन का तकब्बुर तारीख और अदब में मशहूर है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फ़िरौन को अपनी रिसालत की निशानियां दिखाई, मगर उसने मानने से इनकार किया। जब बनी इसराइल को अल्लाह ने आज़ाद किया और जजीरा नुमाए सीना की तरफ ले गए तो बिलाखिर फ़िरौन पानी में डूब कर मर गया। उसका गुनाह था कि उसने अपने आप को खुदा के बराबर समझा और उसके नतीजे में अल्लाह ने उसको आने वाली नस्लों के लिए मिसाल बना दिया। कौम कुब्तो अमालीक से जो मिस्र का बादशाह हुआ उसको फ़िरौन कहते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के फ़िरौन का नाम वलीद बिन मसअब बिन रयान है। यहाँ उसी का जिक्र है। उसकी उम्र 400 बरस से ज़्यादा हुई। आले फ़िरौन उसके मुताबिईन मुराद हैं। फ़िरौन ने बनी इसराइल पर निहायत बेदर्दी से मेहनत और मुशक्क़त के दुश्वार काम लाजिम किए थे। पत्थरों की चट्टानें काट कर ढोते ढोते उनकी कमरें गर्दनें जख्मी हो गईं। गरीबों पर टैक्स मुकर्रर किए थे जो गुरूब आफ्ताब से कबल बजबर वसूल किए जाते थे। जो नादार किसी दिन टैक्स अदा न कर सका उसके हाथ गर्दन के साथ मिलाकर बांध दिए जाते थे और महीना भर तक उसी मुसीबत में रखा जाता था। और तरह तरह की बेरहमाना सख्तियां थीं। फ़िरौन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मक़दस की तरफ से आग आई और उसने मिस्र को घेर कर तमाम कुब्तियों को जला डाला। बनी इसराइल को कुछ ज़रर न पहुंचाया। इससे उसको बहुत वहशत हुई। कहानों ने ताबीर दी कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरे हलाक और सल्तनत का जवाल के बाइस बनेगा। यह सुनकर फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जो लड़का पैदा हो कत्ल कर दिया जाए। दाइयां तफ्तीश के लिए मुकर्रर हुई। 12,000 या एक रिवायत के मुताबिक 70,000 लड़के कत्ल कर डाले गए और 90,000 हमल गिरा दिए गए। और मुशीयत इलाही से इस कौम के बूढ़े जल्द जल्द मरने लगे। कौम कुब्त के रऊसा ने घबरा कर फ़िरौन से शिकायत की कि बनी इसराइल में मौत की गर्म बाजारी है, इस पर इनके बच्चे भी कत्ल किए जाते हैं, तो हमें खिदमतगार कहाँ से मुयस्सर आएंगे। फ़िरौन ने हुक्म दिया कि 1 साल बच्चे कत्ल किए जाएं और 1 साल छोड़े जाएं। तो जो साल छोड़ने का था उसमें हजरत हारून पैदा हुए और कत्ल के साथ साल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। तो उनकी वालदा ने फ़िरौन के खौफ से उनको एक संदूक में रखकर संदूक को मजबूती से बंद करके दरियाए नील में डाल दिया। दरिया से निकलकर एक नहर फ़िरौन के महल के नीचे बहती थी। ये संदूक दरियाए नील से बहते हुए नहर में चला गया। इत्फाक से फ़िरौन और उसकी बीवी आसिया दोनों महल में बैठे हुए नहर का नज़ारा कर रहे थे। जब उन दोनों ने संदूक को देखा तो खुद्दाम को हुक्म दिया कि इस संदूक को निकाल कर महल में लाएं। जब संदूक खोला गया तो इसमें एक निहायत खूबसूरत बच्चा निकला जिसके चेहरे पर हुस्न जमाल के साथ साथ अनवार नबूवत की तजल्लियात भी चमक रही थीं। फ़िरौन और आसिया दोनों इस बच्चे को देखकर दिलो जान से उस पर कुर्बान होने लगे। और आसिया ने फ़िरौन से कहा, तर्जुमा कुरान, बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल न करो, शायद ये हमें नफ़ा दे या हम इसे बेटा बना लें। और वो बेखबर थे। चूंकि अभी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शीरखार बच्चे थे, इसलिए उनको दूध पिलाने वाली किसी औरत की तलाश हुई, मगर आप किसी औरत का दूध पीते ही नहीं थे। उधर हजरत मूसा की वालदा बेहद परेशान थी कि नामालूम मेरा बच्चा कहाँ और किस हाल में होगा। परेशान होकर उन्होंने हजरत मूसा की बहन मरियम को जुस्तजुए हाल के लिए फ़िरौन के महल में भेजा। और मरियम ने जब ये हाल देखा कि बच्चा किसी औरत का दूध नहीं पीता तो उन्होंने फ़िरौन से कहा कि मैं एक औरत को लाती हूँ, शायद कि ये उसका दूध पीने लगे। चुनाचे मरियम हजरत मूसा की वालदा को फ़िरौन के महल में लेकर गईं और उन्होंने जैसे ही जोश मोहब्बत में सीने से चिमटा कर दूध पिलाया तो आप दूध पीने लगे। इसी तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को उनका बिछड़ा हुआ लाल मिल गया। इस वाक़े का तज़किरा कुरान मजीद की सूरतुल क़िसस में मौजूद है। तर्जुमा ये है, और सुबह को मूसा की माँ का दिल बेसब्र हो गया, ज़रूर करीब था कि उसका हाल खोल देती अगर हम न ढारस बंधाते उसके दिल पर कि उसे हमारे वादा पर यकीन रहे। और उसकी माँ ने उसकी बहन से कहा, इसके पीछे चली जाओ
تو وہ اسے دور سے دیکھتی رہی اور ان کو خبر نہ تھی اور ہم نے پہلے ہی سب دائیاں اس پر حرام کر دی تھیں۔ تو بولی کیا میں تمہیں بتا دوں ایسے گھر والے کہ تمہارے اس بچے کو پال دیں اور اس کے خیر خواہ ہیں، تو ہم نے اس کی ماں کی طرف پھیرا کہ وہ ماں کی آنکھ ہی ٹھنڈک ہو اور غم نہ کھائے اور جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام یوحاند اور باپ کا نام عمران ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کا نام مریم ہے، مگر یاد رکھیے کہ یہ وہ مریم نہیں ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے سینکڑوں برس بعد کو ہوئی ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو یہ واقعہ بڑا عجیب و غریب واقعہ ہے۔ یہاں پر فرعون کا ذکر کرتے ہیں کہ فرعون کیا ہے اور فرعون کی حقیقت کیا تھی۔ فرعون کسی خاص شخص کا نام نہیں بلکہ شاہان مصر کا لقب ہے۔ جس طرح چین کے بادشاہ کو خاقان اور روس کے بادشاہ کو زار اور روم کے بادشاہ کو کیسر اور ایران کے بادشاہ کو کسرا کہتے تھے، اسی طرح مصر کے بادشاہ کو فرعون کہتے تھے۔ فرعون اصل میں فارا لوح تھا۔ مصری زبان میں فارا محل کو کہتے ہیں اور اوہ کے معنی اونچا کے ہیں۔ فارا اوہ کے معنی ہوئے اونچا محل۔ اس سے شاہ مصر کی ذات مراد ہوتی ہے۔ لغوی معنی عظیم محل ہیں جن سے مراد بادشاہ کا محل تھا۔ سمجھا جاتا تھا کہ تمام فرعون مصری دیوتاؤں کی اولاد ہیں۔ کجگت سے فس اور یہودیوں کے مطابق اگر بات کی جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن یہاں پر اسلام کے مطابق بات کریں گے کہ فرعون کیا ہے۔ فرعون کا ذکر قرآن میں بنی اسرائیل کے قصے میں آتا ہے۔ فرعون کا تکبر تاریخ اور ادب میں مشہور ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو اپنی رسالت کی نشانیاں دکھائیں، مگر اس نے ماننے سے انکار کیا۔ جب بنی اسرائیل کو اللہ نے آزاد کیا اور جزیرہ نمائے سینا کی طرف لے گئے تو بالآخر پانی میں ڈوب کر مر گیا، مگر اس کا اللہ کے عذاب سے کوئی بچاؤ نہ رہا۔ اس کا گناہ تھا کہ اس نے اپنے آپ کو خدا کے دربار سمجھا اور برابر سمجھا، اور اس کے نتیجے میں اللہ نے اس کو آنے والی نسلوں کے لیے مثال بنا دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ موسیٰ کے فرعون کی شناخت کیسے کی جائے۔ جس فرعون کے زمانے میں حضرت موسیٰ پیدا ہوئے اور جس کے ہاں پرورش پائی وہ رمیز ثانی تھا، جو اس وقت بہت بوڑھا ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے بیٹے منفتح کو شریک حکومت کر لیا، جو اس کی 150 اولادوں میں سے 13ویں نمبر پر تھا، اور جو غرق ہوا وہ منفتح نامی فرعون تھا۔ فرعون کی فہرست میں کم از کم 14 نام موجود ہیں۔ رمیز ثانی کی اگر بات کریں، رمیز ثانی یا رامز دوم قدیم مصر کے 19ویں شاہی خاندان کا تیسرا فرعون تھا۔ اس نے ایتھوپیا اور شام کو دوبارہ فتح کیا۔ شام کی تقسیم کے سلسلے میں اسے ہیتوں سے ہولناک جنگیں لڑنا پڑی۔ اس نے اپنے دور حکومت میں کئی شاندار عمارتیں بنوائیں، جن میں ابو سمبل کے مقام پر ایک عالیشان مندر بھی قابل ذکر ہے۔ قرآن مجید میں حضرت موسیٰ کے قصے کے سلسلے میں 2 فرعونوں کا ذکر آتا ہے، جس کے زمانے میں آپ پیدا ہوئے اور جس کے گھر میں آپ نے پرورش پائی۔ دوسرا وہ جس کے پاس آپ اسلام کی دعوت اور بنی اسرائیل کی رہائی کا مطالبہ لے کر پہنچے، اور وہ بالآخر بحیرہ احمر میں غرق ہوا۔ موجودہ زمانے کے محققین کا علم میلان اس طرف ہے کہ پہلا فرعون رامیس دوم تھا، جس کا زمانہ حکومت سن 1292 قبل مسیح سے سن 1225 سن عیسوی تک رہا، اور دوسرا فرعون منفتح جو اپنے باپ رامیس دوم کی زندگی ہی میں شریک حکومت ہو چکا تھا اور اس کے مرنے کے بعد سلطنت کا مالک ہوا۔ یہ قیاس بظاہر اس لحاظ سے مشتبہ معلوم ہوتا ہے کہ اسرائیلی تاریخ کے حساب سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تاریخ وقت وفات 1272 قبل مسیح ہے، لیکن بہرحال یہ ایک تاریخی قیاسات ہیں، اور تاریخی قیاسات اور تاریخی حوالوں کا ذکر تاریخی طور پر رہنے دیا جائے تو وہ بہتر ہے۔ اسرائیلی اور عیسوی جنتریوں کے تطابق سے بالکل صحیح تاریخوں کا حساب لگانا مشکل تھا۔ رامیس دوم کا تعلق مصر کے 19ویں حکمران خاندان سے تھایا شاہ سیتی کا بیٹا تھا۔ اس نے 67 سال حکومت کی۔ اس کی 110 سال کی عمر تھی اور وہ بیمار ہو کر فطرتی موت مرا۔ اس کا جسم نہایت لاغر تھا، جبکہ منفتح کی لاش جو بحر کلزم میں غرق ہوا صحت مند تھی، اسے کوئی بیماری نہ تھی۔ رامیس دوم کی حنوط شدہ لاش 19ویں صدی کے اواخر میں باب الملوک کی وادی کی کھدائی کے دوران برآمد ہوئی۔ یہ لاش ایک چوبی تابوت میں رکھی ہوئی تھی اور اس پر 3 کتبے کنندہ تھے۔ اس پر بعض ماہرین آثار قدیمہ کو شک تھا کہ یہ کس کی لاش ہے۔ اس شک کو دور کرنے کے لیے
میفرو نے اوپر لیٹے ہوئے کپڑے کو ہٹا دیا اور لاش کے سینے پر روشنائی سے لکھا ہوا کتبہ دیکھا، جس نے سارے شکوک دور کر دیے کہ یہ آمیس دوم کی ہی لاش ہے۔ 1 جون 1886 کو خدیو توفیق کی موجودگی میں اس لاش کو کھولا گیا۔ یہ لاش اب قاہرہ کے عجائب خانے میں محفوظ ہے۔